अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लु अलल हबीबि अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। बाबु ज़िक्र इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा। हज़रत सय्यदुना इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा का ज़िक्र है। आपके वालिद गिरामी का नाम अब्बास है और आपके दादा जान का नाम जनाब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब है। आप रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चच्चाज़ाद हैं। आपकी कुनियत अबुल अब्बास हिजरत से 3 साल पहले पैदा हुए। सही रिवायात के मुताबिक आपकी उम्र 13 साल थी जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया फ़ानी से ज़ाहिरी विसाल फरमा गए। अक्सर मैं एक लफ्ज़ बोलता हूँ कि हिब्रुल उम्मा आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते। आप ख़ुद सोचें कि हुज़ूर की ज़ाहिरी वफ़ात पर जिनकी उम्र 13 बरस है और उम्मत का सबसे बड़ा आलिम उसे कहा जा रहा है। ये मकाम, ये मर्तबा हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा को मिला है। हज़रत अबू बकरा रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि जब हमारे पास इब्न अब्बास तशरीफ़ लाए तो अरब में उनकी मिसल ना ही कोई हसीन था, ना ही उनके पाए का कोई आलिम था और ना ही उन जैसा कोई खुश लिबास था। हज़रत अब्बास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इब्न अब्बास ने बयान किया कि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज़ पढ़ी। आपने मेरा हाथ पकड़ के आगे खींचा, ये इनफरादी नमाज थी। आगे खींचा तो जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में मुतवज्जे हो गए तो मैं पीछे हट गया। जब मैं पीछे हटा तो नमाज से फरागत के बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या बात थी, तुम पीछे क्यों हट गए हो? मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसी के लिए भी मुनासिब ही नहीं है कि वो आपके बराबर आके खड़ा हो। तब आपने मेरे लिए दुआ की, अल्लाह इब्न अब्बास के इल्म और फ़हम में इजाफ़ा फरमा दे। अच्छा, सहाबा किराम में ये उन वाहिद सहाबा किराम में से एक वाहिद हस्ती हैं जिन्होंने 2 मरतबा हज़रत जिब्राइल अमीन को देखा है। हत्ता कि हज़रत अब्बास साथ थे। ये बुखारी शरीफ की हदीस नंबर है। यहाँ पर फरमाया कि हदीस नंबर 3856 पे है कि मेरे वालिद गिरामी मेरे साथ थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हम गए तो उस वक़्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अब्बास से एराज़ फरमा रहे थे। ऐसे इग्नोर होता है ना, जिस तरह किसी चीज़ को, वो कर रहे थे। तो फिर हम उठ के चले गए कि हुज़ूर मसरूफ़ है, तो हज़रत अब्बास नहीं देख सके। तो इब्न अब्बास ने अर्ज़ की कि अब्बा जान आप उठ के आ गए। कहते हैं रसूलुल्लाह हमसे एराज़ कर रहे थे तो हो सकता है मसरूफ़ हो। कहते नहीं अब्बा जान, मैं देख रहा था कोई शख्स रसूलुल्लाह के कान में मुसलसल सरगोशियाँ कर रहा था। कहते मैंने तो नहीं देखा। आपने अर्ज़ की कि अब्बा जान मैंने खुद देखा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा तो हुज़ूर ने फरमाया, हाँ उस वक्त मेरे पास जिब्राइल आए हुए थे। फिर ये इब्न अब्बास वो सहाबी हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आप फरमाते हैं कि मुझे अपने सीने के साथ लगाकर फरमाया, अल्लाहुम्मा अल्लिमहुल किताब, ए अल्लाह इस मेरे चचा ज़ात को किताब का फ़हम अता फरमा दे। हज़रत मैमूना रदियल्लाहु ताला अन्हा आपके घर में मौजूद थे। कहते हैं मैंने एक रात को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पानी रखा वज़ू के लिए। आप उठे तो जनाब उम्मुल मोमिनीन रदियल्लाहु ताला अन्हा ने बताया कि ये इब्न अब्बास ने रखा है। उस वक़्त भी हुज़ूर ने फरमाया, ए अल्लाह इब्न अब्बास को दीन की फ़िक़्ह और फ़हम और तावील का इल्म अता फरमा दे। और हज़रत अब्बास कहते हैं मेरे उस्तादों में
جو جن سے آپ نے پڑھا ہے، امت کا سب سے بڑا عالم ہے، تو ان میں کہتے ہیں کہ میرے استادوں میں حضرت مولا کائنات کرم اللہ وجہ الکریم کی ذات مبارکہ ہے۔ حضرت علی سے پڑھتے رہے آپ۔ کہتے ہیں میں نے ایک دفعہ تو قرآن پاک اسی طرح حضرت علی پاک سے سیکھا، پھر میں نے اس کا ترجمہ و تفسیر، پھر ایسے ہوتا کہ میں الف پڑھتا نا، الف تو میں رک جاتا، علی المرتضیٰ مجھے بتاتے یہاں پر الف کیوں آیا ہے، یہاں پر لام کیوں ہے، یہاں پر میم کیوں ہے۔ کہتے ہیں ایک ایک لفظ مجھے علی پاک نے سمجھایا۔ حضرت علی پاک تو پھر علم کے سمندر، آپ تو دروازہ تھے نا، تو اسی دروازے سے حضرت عبداللہ ابن عباس نے آنا تھا اور اسی پر دستک دے کر اپنا علم حاصل کیا۔ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں تھیں، یہ پوری تب ہوئی کہ جب ابن عباس کو دروازے کا معلوم تھا۔ آج اگر کسی کو کوئی دیوار پھیلان کے آئے نا، دیوار پھیلان کے آئے، وہ کبھی بھی فیض حاصل ہی نہیں کر سکتا۔ جو دروازے سے آتا ہے وہ فیض حاصل کرتا ہے، اور فیض پھر ایسا ملتا ہے کہ حبر الامہ، امت کا سب سے بڑا عالم کہہ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے فرمایا۔ 1660 احادیث آپ کی مرویات میں سے ہیں، اور امام بخاری علیہ رحمہ نے صرف 75 احادیث آپ سے لی ہیں، امام مسلم بھی اس پر متفق ہیں۔ اسی طرح دوسرے صحابی ہیں جو ان کے مناقب بھی بیان کیے امام بخاری علیہ رحمہ نے، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ، آپ بھی آپ کا شمار جنگجو اصحاب میں ہوتا تھا، اور حضرت خالد بن ولید نے آپ نے غزوہ موتا سے 2 ماہ پہلے سے اسلام قبول کیا۔ احد میں جو سب سے زیادہ نقصان ہوا وہ حضرت خالد بن ولید کی طرف سے، آپ کفار کی طرف تھے، انہوں نے مسلمانوں کا اچھا خاصا نقصان کیا تھا، لیکن اللہ عز و جل نے ان کو بھی اسلام کی دولت سے مالا مال فرمانا تھا، تو آپ بھی جب مسلمان ہوئے، رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا، پھر جو جنگ حضرت خالد بن ولید کی سپہ سالاری میں ہوتی تھی، اس جنگ کو اللہ فتح عطا فرماتا۔ موتا کی جنگ میں 2 لاکھ کی تعداد میں کافر سامنے تھا۔ پہلے تو حضور نے فرمایا جھنڈا میرے زید کے ہاتھ میں ہے، وہ بھی شہید ہو گیا، پھر جھنڈا میرے جناب جعفر طیار کے ہاتھ میں ہے، وہ بھی شہید ہو گئے، اب عبداللہ بن رواحہ کے ہاتھ میں ہے، وہ بھی شہید ہو گئے۔ اب حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اب حضور جب یہ بیان فرما رہے تھے، تو امام بخاری نے لکھا ہے اس حدیث پاک کے راوی حضرت انس سے، کہتے ہیں 3 صحابہ شہید ہوئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہوئی تھی۔ حضور رو رہے تھے کہ فلاں فلاں شہید ہو چکا ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا جہاں تک کہ اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار نے جھنڈا پکڑ لیا ہے، اللہ اسی کے ہاتھ پر اسلام کو فتح عطا فرمائے۔ حضرت خالد بن ولید کو اللہ کی تلوار کہا جاتا تھا۔ آپ کی خواہش تھی کہ آپ شہید ہو جائیں، شہادت کا رتبہ مل جائے، اتنی خواہش بھی کی، لیکن اللہ نے آپ کو بستر پر طبعی موت عطا فرمائی۔ جسم کا کوئی حصہ ایسا نہ تھا جہاں پر زخم حضرت خالد بن ولید کو نہ آیا ہو، لیکن شہید نہیں ہوئے، بیمار ہوئے اور بستر پر آپ نے وفات پائی۔ آپ کے مناقب میں سے ہے کہ آپ نے پھر سپہ سالاری ہر جگہ پر کرتے تھے، اور آپ نے اپنے امامہ شریف جو تھا، دستار تھی، اس میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک، بال مبارک سل دیے تھے۔ کہتے تھے اسی کی برکتوں کی وجہ سے اللہ مجھے ہر مقام پر فتح عطا فرماتا ہے۔ پھر ایک جنگ ایسی ہوئی کہ جہاں پر ایک کافر نے مقابلہ کیا، تو وہ بڑا تگڑا کافر تھا، اور جھٹکا لگا تو حضرت جناب خالد کی دستار اتر کر دور جا گری۔ وہ سینے پر بیٹھ کر آپ کی گردن کاٹنا چاہتا تھا، لیکن حضرت خالد بن ولید اس پر توجہ ہی نہیں دیتے۔ آپ لپک رہے تھے کہ میری دستار میرے پاس آ جائے، تو آپ لپکے، وہ دستار آپ کے پاس آئی، جو ہی آپ نے اپنے سر پہ رکھی، آپ نے فوراً اسے پلٹ کر گرایا اور اس کا سر قلم کر دیا۔ بعد میں صحابہ کرام کہنے لگے جناب خالد وہ مارنے لگا تھا آپ کو، اور آپ اپنی دستار کی طرف لپک رہے تھے، وجہ کیا ہے؟ جناب حضرت خالد بن ولید کہنے لگے کہ اس میرے دستار میں میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک سلے ہوئے تھے، یہ سارا کچھ تو حضور کی برکتوں کی وجہ سے ہے، میں نے بس وہ ان کی بے ادبی ہو رہی تھی، میں نے کہا زمین پر نہیں گرنے دوں گا، اپنا سر قلم ہوتا ہے تو ہو جائے۔
میں نے اسے اٹھا کر دوبارہ سر پہ پہنا تو اللہ نے مجھے فتح عطا فرمائی۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ان اصحاب کی محبتوں کا اظہار تھا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحابہ کرام کی سیرت پر عمل کرنے والا بنائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔